اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانتا ہوں اللہ کی شیطان رجم کی ہوئے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے خواتین و حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انٹرنیشنل اسلامک پروپیگیشن سینٹر کی طرف سے ندیم اعجاز آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہے آج کے لیکچر کا عنوان ہے القرآن مریم علیہ صلاط و السلام کے بارے میں کیا کہتا ہے اور لیکچر کے مقرر ہیں بردر محمد شیخ لیکچر شروع کرنے سے پہلے میں نئے آنے والے خواتین اور حضرات کے لیے لیکچر کا طریقہ کار وضع کرنا چاہتا ہوں یہ بکلیٹ آپ میرے ہاتھ میں جو دیکھ رہے ہیں ایسی ہی بکلیٹ آپ تمام خواتین حضرات کو فراہم کی گئی ہے جب آپ اسے کھولیں گے تو اس کے دائیں ہاتھ پر قرآنی عربی آیات یعنی عربک ٹیکسٹ لکھا ہوا ہے اور اس کے سامنے والے پیج پہ ان آیات کی ٹرانسلیشن ہے اور یہ آیات سورہ اور آیت کے ریفرنس کے ساتھ لکھی ہوئی ہیں یہ اس بکلیٹ میں جتنی آیات ہیں ان کا تعلق آج کے لیکچر سے ہے اور انہی آیات کی وضاحت برادر محمد شیخ اپنی تقریر میں کریں گے آج کے عنوان کی مناسبت سے اس بکلیٹ کے ساتھ آپ کو ایک کاغذ اور پنسل بھی دی گئی ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ لیکچر کے دوران اگر کوئی سوال آپ کے ذہن میں آتا ہے تو اسے اس کاغذ پہ لکھ لیجئے کیونکہ لیکچر کے اختتام پر سوال اور جواب کا سیشن ہوگا اس میں آپ کو اپنے تمام سوالوں کی وضاحت کا موقع دیا جائے گا جن کا تعلق آج کے لیکچر سے ہوگا اور اس کے ساتھ ہی میں برادر محمد شیخ کو دعوت دوں گا کہ وہ روشٹرم پہ تشریف لائیں اور آج کی تقریر القرآن مریم علیہ السلام کے بارے میں کیا کہتا ہے اس کا آغاز کریں برادر محمد شیخ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان رجم کی وجہ سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان رحم کرنے والا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ خواتین و حضرات سلامتی ہو اور رحمت ہو آپ سب پر اللہ کی مریم علیہ السلام قرآن کیا کہتا ہے ان کے بارے میں یہ موضوع خاص طور پر اس لیے لیا گیا ہے کہ دنیا میں عیسائی حضرات جو ہیں اور مسلم دو ہم سب مسلم اور عیسائی زیادہ تر عیسی السلام اور مریم علیہ السلام کو بلیو کرتے ہیں ماں بیٹی کی حیثیت سے لیکن کانسیپچولی دونوں میں فرق ہے وہ لوگ عیسائی جو ہیں عیسائی جو ہیں وہ حضرت عیسیٰ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں اور ان کی بائبل میں کچھ ایسی باتیں لکھی ہی ہوئی ہیں جس کی وجہ سے وہ اپنا ایک عقیدہ پیش کرتے ہیں کہ مریم کون تھی اور عیسیٰ السلام کیسے پیدا ہوئے اللہ کی کیا اس کے ساتھ تعلق تھا حضرت مریم کے ساتھ دستف جو کچھ بھی تھا وہ ان کی بائبلوں میں لکھا ہوا ہے اور اس کا ایک کانسیپٹ معاشرے میں پریویل کر رہا ہے قرآن مجید اس کے بارے میں کیا کہتا ہے اور کس طریقے سے کہتا ہے جو میں سمجھتا ہوں عام طور پہ عام انسان بھی نہیں سمجھ سکتا جس کی وجہ سے یہ کنفیوژن چلا آ رہا ہے عام انسان آج بھی نہیں سمجھ سکتا کس طرح بغیر باپ کے حضرت مریم کیا لڑکا عیسیٰ السلام کیسے ہوئے یہ ایک ایسا ایک مسئلہ ہے کہ اس زمانے میں اور آج کے زمانے میں بھی عام ایوریج آدمی اس بات کو سمجھ نہیں سکتا کہ بغیر جوڑے کے یعنی کہ بغیر مذکر مونرس کے بغیر جوڑے کے عیسیٰ اس اسلام کیسے پیدا ہوئے تو عیسائیوں نے تو اپنا نعوذ اللہ ایک کانسیپٹ بنایا کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں کیونکہ ان کے اگر نہیں تو اللہ تعالیٰ اللہ کے حکم سے نہیں بلکہ وہ ان کا کوئی تعلق ہے استغفراللہ اللہ لیکن میں قرآنی آیت سے آپ لوگوں کو اس طرح آیات سے بتانے کوشش کروں گا انشاءاللہ عزیز جس سے یہ پتہ چل جائے گا کہ کس طریقے سے حضرت عیسی السلام پیدا ہوئے ایک تو یہ ان کی پیدائش کا ذکر آئے گا دوسرے مریم علیہ السلام کون تھی یہ جو ایک سوال میں نے آپ سے کیا مریم مریم علیہ السلام جو ہیں وہ کون ہیں وہ اس میں ایک خاص بات ہے کیونکہ پورے قرآن مجید میں یہ واحد خاتون ہیں یہ فیمیل ہے جن کا قرآن مجید میں ذکر ہے بائنے نئی تمام آدم علیہ السلام سے لے کے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبین تک مذکر یعنی نبیوں کا ذکر ہے بہت سارے انبیاؤں کا ذکر ہے لیکن مریم علیہ السلام واحد عورت ہے جن کا نام ہے قرآن مجید میں ابراہیم علیہ السلام کی بیوی کا ذکر ہے نو علیہ السلام کی بیوی کا ذکر ہے لوت علیہ السلام کی بیوی کا ذکر ہے فرعون فرعون کی بیوی کا ذکر ہے آ, اس طرح بیویوں کا ذکر ہے نبی کی بیویوں کا ذکر ہے لیکن نام اگر آپ کہیں گے سورہ مریم ایک صورت بھی ہے وہ صرف مریم علیہ السلام کے ساتھ ہے اور کسی کا نام نہیں ہے تو یہ کوئی خاص بات ہے مریم علیہ السلام جس کی جس کی بیس بنیاد پر یہ لیکچر بھی دیا جا رہا ہے اور یہ بیان بھی کیا جائے گا بہت سے حضرات یہاں جو آئے ہیں آج اور جہاں یہ سنا جائے گا ان کے لیے ایک نئی بات ہوگی یہ میں پہلے سے ہی بتا دوں تو مجھ سے زیادہ اچھے لوگ جو سائنس سائنسداں ہیں اور جو ڈاکٹرز ہیں جو میں بیان کروں گا وہ اس کو بہت اچھے سمجھ جائیں گے دو، دو، دو سنے غور سے ڈاکٹرز اور سائنس سائنسداں دنیا میں جتنی بھی انسانی پیدائشیں ہوتی ہیں ان کے بارے میں وہ زیادہ اچھا سمجھتے ہیں اور وہ آج سے نہیں وہ بڑی ریسرچز ہوئی ہیں اور بڑی ریسرچز کے بعد یہ اس چیز کو سمجھ سکے ہیں کہ انسان کس طرح پیدا ہوتا ہے اور ابھی بھی بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں انسان کی پیدائش کی بات کر رہا ہوں میں وہ مختلف طریقوں سے پیدا ہوتا ہے عام طور پہ بعض سے بات سمجھ میں بھی نہیں آتا ہے تو اس پہ سائنسدار ریسرچ کرتے رہتے ہیں اور ڈاکٹرس وغیرہ تو یہ جو پیدائشیں ہوتی ہیں ایک عام آدمی نہیں سمجھ سکتا مختلف ایک عام آدمی سمپل پیدائش کو سمجھتا ہے سمجھ سکتا ہے لیکن عام طور پہ اگر کمپلیکیشنز ہوں تو وہ ایک ڈاکٹر ہی ہم جب کامپلیکیشن آتے ہیں تو ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں بھائی آپ بتائیے کہ یہ کیا ہے کیا, کیا مسئلہ ہے یہ سب اس طرح کی بات ہے تو مریم علیہ مریم علیہ السلام جو ہے ان کے بارے میں بھی کوئی اس طرح کی بات ہے وہ ہم آیات سے دیکھیں گے اور اس طرح آپ کو اندازہ ہو جائے گا ان تو پہلے تو سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں گے کہ قرآن آیات میں اللہ تعالیٰ نے کس طرح کی تخلیقات یعنی تخلیق جو کی انسان کو کس طرح کس طرح تخلیق کیا ہے وہ آپ سورہ اشورہ ہے پہلی آیت ہے اس لیکچر کی اس سے ہم دیکھیں گے تخلیق تخلیق کس طرح ہوتا ہے مرد یا مذکر یا مونس لوگ مرد حضرات عورتیں جو بھی ہیں اشورہ فورٹی ٹو صورت ہے فورٹی نائن اور پچاس آئے لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَخْلُقُ ما يَشَاءُ یبلی لِمَنْ يَشَاءُ اینا تھا لِمَنْ يَشَاءُ الذَّكُورُ اَوْ يُزَوِّجُهُمْ و وَإِنَاثًا وَيَجْعَلُ مَنْ يَشَاءُ عَقِيمًا عقیما نہو علیم القدیر اللہ کے لیے آسمانوں اور زمینوں کی بادشاہت ہے وہ جو چاہتا ہے تخلیق کرتا ہے جیسے وہ چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے مونس عطا کرتا ہے جسے چاہتا ہے وہ مونس عطا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے وہ مذکر عطا کرتا ہے یا مذکر اور مونس کو جوڑ دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے بہانچ بے اولاد بنا دیتا ہے بے شک وہ علم رکھنے والا قدرت رکھنے والا ہے اب اس آیات میں اللہ نے چار قسم کی پیدائشیں بتائی ہیں جس سے ہم لوگ زیادہ تر واقف ہیں یا تو ہم دیکھتے ہیں کہ بچہ مذکر پیدا ہوا ہے جس کو ہم کہتے ہیں بھئی یہ ہماریاں لڑکا پیدا ہوا ہے ہم سب جانتے ہیں یا بعض دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ بھئی ہماری یہ بچی لڑکی پیدا ہوئی جسے کہتے ہیں انسا مونس عربی میں وہ کہتا ہے جسے چاہتا ہے انسا انسا جمع ہے انسا واحد ہے بہت ساری مونس ہیں یا انسا ایک فیمیل ایک مونس اور ایک مزور جمع ہے اس کی مذکر ایک ہوتا ہے ایک مذکر پیدا ہو گیا دیکھا بھائی لڑکا ہے مذکر ہے اور یہ دیکھا وہ مونس ہے تو یہ مذکر مونس جو ہے یہ سیکس ایڈنٹیفائی کرتا ہے ویسے تو آدمی کو کہتے ہیں رجال اور عورت کو کہتے ہیں نسا آدمی کو کیا کہتے ہیں رجال مرد اور عورتوں کہتے ہیں قرآن میں نسا لیکن جب ہم مذکر مونس کہیں گے تو ہم ایڈنٹیفائی کر رہے ہیں سیکس مذکر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کا سیکس مذکر ہے مطلب مذکر ہے وہ اور وہ مونس یعنی سیکس فیمیل ہے مونس ہے مذکر مونس جو ہوتا ہے وہ آئیڈینٹیفائی کرتا ہے سیکس کو بہرحال تو اللہ کہہ رہا ہے جسے چاہتا ہے وہ مذکر بنا دے دیتا ہے اور کسی کو مونس دیتا ہے یہ آپ ہم سب جانتے ہیں جانتے نہیں جانتے اور پھر آگے لکھا ہوا ہے اور ایک یہ ایک ایک لکھا ہے یا ہم جوڑ دیتے ہیں مذکر مونس کو او یوزبی جہم و اینا یعنی ہم مذکر اور مونس کو جوڑ دیتے مذکر مونس کو جوڑ دیتے ہیں تو آپ نے جوڑوے دیکھیں جوڑے ہوئے دیکھے ہوں گے یعنی ایک ہی وقت میں دو بچے پیدا ہوئے وہ جوڑواں کہلاتے ہیں نا معاشرے میں لیکن وہ جوڑوا نہیں ہے وہ الگ الگ ہے دو الگ ایک آئیڈینٹی آدمی کی اور دوسرا ایک, ایک ہی میں پیدا ہوئے لیکن یہاں جڑ جا جڑے ہوئے یعنی کبھی کسی نے ٹی وی پہ یا کہیں دیکھا کہ ایک ہی شخص جڑا ہوا ہو ایک ہی میں دو شخصیت نہیں دیکھا نا یہ ہے حقیقت میں ہے اور آپ یہ یوٹیوب وغیرہ یا ٹی وی پہ جو ریسرچ کرتے ہیں آپ جا کے دیکھیں آپ کو بہت سارے جڑے ہوئے نظر آئیں گے دو سر نظر آئیں گے آپ کو آپ تو اللہ تعالی یہ ابھی اب یہ بات میں آپ کو وہ بتانے لگا ہوں جو عام طور پہ عام آدمی کو نہیں معلوم ہے کہ ایک ہی ایک ہی آدمی ایک ہے اس کے ساتھ مذکر اور منس جڑا ہوا ہے مذکر اور مونس جڑا ہوا ہے ایک جوڑوے تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک ہی فرم میں دو لڑکے پیدا ہو گئے تین لڑکے پیدا ہو گئے یہ جوڑوے نہیں کہلاتے جوڑے ہوئے نہیں ہے الگ الگ ہے یہ ایک ہی وقت میں مذکر ہو رہے ہیں ایک ہی وقت میں مونس پیدا ہو رہی ہے الگ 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 پرسنالٹیز ہیں اور الگ الگ ان کی سوچیں ہیں اگر فرس کے ایک آدمی کیا سات بچے ہو جائیں چھ بچے ہو جائیں چار بچے ہو جائیں وہ الگ الگ مذکر مونس ہیں لیکن یہاں جو جوڑ جو بتا رہا ہے جو جوڑ دیتا ہے مذکر مونس کو یعنی کہ مذکر اور مونس سیکس جڑے ہوئے جو عام جتنے ہیں ہال میں بیٹھے ہیں شاید کسی کو نہیں معلوم ہوگا سوائے ڈاکٹرز کے کے سائنس تو یہ, یہ تخلیق جو ہے نا یہ قرآن میں لکھی ہوئی ہے لیکن عام انسان کو اس کا علم نہیں ہے اور آگے اور چوتھی کنڈیشن یہ اور جسے چاہتا ہے وہ بھانج بنا دیتا ہے یہ ہم سب جانتے ہیں یعنی کہ وہ شخص مرد جس, کی, جس کے ذریعے سے اولاد نہ ہو سکے اس کو ہم کیا کہیں گے یہ بھانج یا ایسی خواتین ایسی عورتیں جس کے ذریعے اولاد نہ ہو سکے وہ عورت بھانج ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ پیدائشی ہی, پیدائشی ہی, مطلب بھانج پیدا کر دیتا ہے لڑکے کو مرد کو اور ایک عورت کو بھانج پیدا کر دیتا ہے وہ اگر وہ ایک سنگل سیکس ہوگا واحد ہوگا وہ مذکر ہوگا یا تو یا مونس ہوگا یہ تو ہم جانتے ہیں لیکن ہم یہ نہیں جانتے کہ جوڑواں ایک یعنی کہ سیکس جڑے ہوئے بھی, بھی ہوتے ہیں اور بیسیکلی اسے کہتے ہیں دو جنسی انگریزی میں کہتے ہیں ہرمو فوڈائٹ ہرما لکھ لیا ہرما فوڈائٹ یہ ایک میڈیکل ٹیکنیکل ورڈ ہے ایسے شخص کا جس کے اندر شخص کے اندر دو جنسوں بظاہر دیکھنے میں مونس ہوگا وہ ہنویش مونس کے طور پہ وہ آئیڈینٹیفائی کیا جائے گا جب آپ اس کو دیکھیں گے تو وہ مونس نظر آئے گی مونس سیکس جو آبیس ہوگا وہ مونس مزکر نہیں ہوتا ہے ہوتا بھی یہ ظفر نہیں ہوتا ہے دونوں طرح ہوتا ہے ہارموفائٹس یہ آپ کو ضروری ہے یہ بات کو سمجھنا کیونکہ یہ ایک بیس ہے فاؤنڈیشن ہے یہ سمجھنے کی حضرت مریم کون تھی تو اب ہم یہ دیکھیں گے کہ مریم علیہ السلام کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے لیکن میں پہلے آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ ان کے بارے میں ان کو کیا کیا القاب یا ان کو کیا ان کی ان کا مقام اللہ تعالیٰ نے کیا دیا ہے ہارموفوڈائڈ یہ لکھا کہ تابچے پہ بھی شاید یعنی ایسا فر جس میں مذکر مونس کے اندرونی یا بیرونی جنسی اعضا ہوں اندرونی بھی ہوتے ہیں اور بعض بیرونی بھی ہوتے ہیں لیکن زیادہ تر مذکر اندرونی ہوتا ہے مونس آفیس ہوتا ہے یہ ویب ویبسائٹ ڈکشنی میں پیج نمبر سکس فائیو پہ آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں آپ جا کے اس کے بارے میں پڑھ سکتے ہیں اور میں نے ایک اور نیچے لکھا ہے ٹیسٹ بک آف میڈیکل جورسپرنس اینڈ ٹیکسکولوجی یعنی یہ وہ کتابیں ہیں میڈیکل سائنس میں آپ ڈاکٹروں سے جا کے یوٹیوب پہ یا مختلف جگہ سے آپ وضاحت سے ویریفائی کر سکتے ہیں جو میں بات کہہ رہا ہوں میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں یہ ایک فیکٹ ہے اور یہ دونوں دونوں جو سیکس ہیں دونوں رد جوان ہوتے تو دونوں چیزوں کی کام بھی کر رہی ہوتی ہیں بہرحال اچھا اب یہاں جو میں نے حضرت مریم علیہ السلام کے بارے میں صرف یہ بتانا ہے کہ ان کو قرآن مجید میں کن کن مرتبہ آئے کتنی دفعہ مریم علیہ السلام کا ذکر آئے چوتھی دفعہ ان کا ذکر نام آیا بار بار ان کو سور المومنون میں تیئسویں صورت ہے اس کی پچاس آیت میں انہیں اللہ تعالیٰ نے آیات یعنی آیا یہ نشانی کا یعنی ایک ایسی یعنی قرآن مجید میں فرعون بھی نشانی ہے نشانی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک خاص مطلب ایک خاص سپیسیفک بات ہے ان کے ساتھ تو وہ ایک نشانی ہے ایک آیت ہے وہ سورہ تحریم سکسٹی سکس آیت ہے من القانتین وہ فرمر میں سے بھی تھی یعنی فرمر تھی وہ آل عمران اللہ نے انہیں چن لیا اللہ کی وہ کہ اللہ نے انہیں چن لیا اور تہرت کر دی ان کی یہ ان کا مقام ہے سورہ الانبیاء اکیسویں صورت ہے اس کی نائنٹی ون آیت ہے اس میں لکھا عربی میں فنف نا فی ہا اللہ نے اس میں اپنی روح ہو یعنی ان کی نفسیات میں پھر تحریری میں سکسٹی سکس صورت ہے اس کی بارویں آیت ہے فنف فِيهِ فی ہی اللہ نے اس میں اپنی روح ہو یعنی اس کی شرم گاؤں میں التحریم 66 سکس بارہویں آئے ہے وَصَدَّقَتْ بِكَلِمَاتِ اس نے اس نے اللہ کے کلمات اور کتابوں کو سچ کر دکھایا اب جناب ان کی قرآن مجید میں مریم علیہ السلام کی پیدائش مریم علیہ السلام کی پیدائش کا بھی ذکر ہے کیونکہ اصل میں تو ان کی پیدائش سے ہی تو پتہ چلے گا کیا مسئلہ ہوا جو ان کی پیدائش کا ذکر ہے قرآن مجید وہ دیکھنا ہے ہم نے سورہ آل عمران تیسری صورت ہے اس کی پینتیس اور چھتیس آئے از قالت عمرات عمران ربی اندرت القمافی بتن محرلا فتح منی ان کن تص ودہ قولت ربی انی وداتا ان تھا والله عالم بما وضعت وليث و لئی تکر کل سميتها مريم مریم وہ بك وذريتها من الشيطان الرجيم جب عمران کی بیوی نے کہا میرے رب پرورش کرنے والے بے شک میں نے جو کچھ میرے بطن میں ہے اسے ایسا آزاد کرتے ہوئے تیرے لیے وقف کر دیا بس مجھ سے قبول فرما لے بے شک تو سننے والا جاننے والا ہے پر جب اس نے اس کو جنا تو اس نے کہا کہ میرے رب پرورش کرنے والے میں نے مونس کو جنا ہے اللہ زیادہ جانتا تھا جس کے ساتھ اسے جنا اور مذکر مونس کی طرح نہیں ہوتا اور بے شک میں نے اس کا نام مریم رکھا رکھا ہے اور اس کو اور اس کی ضوریت کو تیری پناہ میں دیتی ہوں شیطان رجم کی وجہ سے اب یہ جو آیات ہیں ایک دو, دو آیات ہیں اس میں ہمیں حضرت مریم علیہ السلام کا پیدائش کا ذکر آ رہا ہے تو عمران علیہ السلام جو ہیں اور ان کی بیوی یہ مریم کے والدین ہیں مریم عزت مریم کے والدین ہیں تو مریم علیہ السلام کی جو والدہ تھیں عمران کی بیوی انہوں نے جو پریگنٹ تھی یا پیٹ سے تھی انہوں نے دعا مانگی کہ جو کچھ میرے بطن میں ہے مذکر مونرس کا فرق نہیں ہے یا کہ وہ لڑکا ایکسپیکٹ کر رہی تھیں نو no. جو کچھ میرے بطن میں میں آپ اس بچے کو جو بھی میرے بطن میں اس کو میں وقت کرتی ہوں اللہ آپ کے لیے یہ انہوں نے کہا دے کہ ربی انی نظر تو لکا ما فی بطنی محررہ فتقبل منی جو کچھ بھی میرے بطن میں ہے میں اس کو آزاد کرتی ہوں اور اللہ تیرے لیے وفر کر دیتی ہوں نظر کر دیتی ہوں تیرے لیے انہوں نے لڑکے کی خواہش نہیں کی تھی کیونکہ میں آپ کو اگر آپ ایک ایک ایکت نمبر لکھ لیں کمپیرزن کے لیے آپ کو میں بتاتا ہوں کہ زکری علیہ السلام جو ہے ان کا مختلف جگہوں پہ آپ لکھ لیں سورہ آ... مریم نائنٹین کے سکس لکھ لیں اپنے پاس پھر جناب سورہ انبیاء کے تھری کی تھرٹی ایٹ پھر سورہ امبیا کے ٹوئنٹی ون کے ایٹی نائن میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ دیکھیے ذکری علیہ السلام قرآن مجید میں بوڑھے ہوتے ہیں اور بوڑھے ان کے بال سفید ہو جاتے ہیں اور آپ کی ہڈیوں میں کمزوری ہو جاتی ہے اور ان کی بیوی بھانج ہوتی ہیں تو وہ باقاعدہ مختلف تین ریفرنس میں مختلف جگہوں پہ دعا مانگتے ہیں اے اللہ تعالیٰ آپ مجھ کو وارث عطا کی ہے وارث کیا ہوتا ہے جو ورثے کا حقدار ہو مجھے جو آگے نسل چلے جو آل یعقوب ہو تو ان کو پھر اللہ تعالیٰ یحییٰ علیہ السلام کی بشا دیتے لڑکے کی تو جس جو بھی معاشرے میں دنیا میں لڑکے ہی خواہش رکھتا ہے کہ اس کے لڑکا ہو تو یہ زکریہ علیہ السلام کی دعا باقاعدہ اس کو پڑھائی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے آپ یہ دعا مانگیں تو زکری علیہ السلام کی اس میں ایک میں آیت پڑھتا ہوں وَزَكْرِيَا اِذْ نَادَا رَبَّا اور زکریہ نے ندا دیا اپنے رب سے رَبِّ, رب لا تَذَنِّي فَرْدَا اے رب مجھے مت چھوڑ دیو بغیر فرد کے وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِسِينَ تُو بہترین وارس دینے والوں میں سے تو انہوں نے مانگا تھا لڑکا زکریہ علیہ السلام نے تو وہ واضح پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے لڑکا مانگا تھا آلِ یاقوم میں سے اور اپنی اے میرا وارث ہو وہ تو پتہ چلتا ہے کہ آپ نے لڑکے کی خواہش کی تھی قرآن مجید نہیں چلتا لیکن مریم علیہ السلام کے بارے میں کہنا کہ وہ لڑکے کی خواہش کی انہوں نا انہوں نے نے خواہش نہیں کی انہوں نے کہا جو کچھ میرے بطن میں مذکر ہے یہ ہے مجھے نہیں معلوم مگر میں اس کو وقف کرتی ہوں اللہ تیرے لیے میں نظر کر دیتی ہوں وقف کر دیتی ہوں انہوں نے یہ لڑکے کی خواہش نہیں ظاہر کی تھی لیکن کیا ہوا اور مجھ سے یہ قبول کر لے تو آگے دیکھیے بے شک آپ سننے والے اور جاننے والے کہ سمیر علیم فَلَمَّا وَضَعَتْهَا اس نے یعنی عمران کی بیوی نے اس کو پیدا کیا اس سے پیدا ہوئی مریم پیدا ہوئی قالت ربی وَضَعْتُهَا انسا انہوں نے کیا کہا کہ میں نے جو پیدا کیا ہے یہ کیا ہے انسا ہے مونس ہے انہوں نے جب دیکھا تو انہوں نے کہا یہ تو انسا ہے نہیں لڑکا ایکسپیکٹ کری تو لڑکی نہ انہوں نے دیکھ کے کہا تو سے پیدا ہو گئی میں اس کو وقف کروں گی تو آگے لکھا ہے واللہ اعلم بما وضعت اللہ زیادہ جانتا تھا کہ کیا اس سے وضع کیا ہے اگر صرف لڑکی ہوتی اور صرف لڑکی ہم سمجھے اس کو تو اللہ کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں اللہ واللہ اعلم بما وضعت اللہ زیادہ جانتا تھا کیا وضع کیا ہے جب ان سے کہا کہ تو یہ مونس ہے تو صحیح ہے مونس ہے تو صحیح مونس ہوگی نہیں کہ اللہ نے کہا اللہ زیادہ جانتا ہے بیما کہ اللہ زیادہ جانتا ہے کہ اسے کیا پیدا, پیدا کیا وضع کیا کیا پھر اگر آپ اس کو مذکر کہیں گے تو اللہ ہے ولی سا و کل انسا اور مذکر مونس کی طرح نہیں ہوتا تو آپ مریم کو مذکر نہ کہیں اگر فرض کریے میں ایک بچی کو دیکھ کے کہوں کہ یہ مونس ہے اور اللہ کہ اللہ زیادہ جانتا ہے وہ کیا ہے تو آپ کے ذہن میں کیا ہے شاید مذکر ہوگا تو اللہ کہتا ہے نہیں ولائی سزر سا مذکر مونس کی طرح نہیں ہوتا ہے مونس اگر آپ صرف ایک سنگل سیکس سمجھ رہے تھے وہ سمجھ رہی تھی یہ سنگل سیکس مونس ہے یعنی عمران کی بیوی یہ سمجھ رہی یہ مونس ہے تو اللہ کہتا ہے اللہ زیادہ جانتا ہے وہ کیا پیدا ہوا تو آپ کے ذہن میں شا یہ مونساری مذکر ہوگی تو اللہ کہتا ہے ولئی سے زکر او اور مذکر مونس کی طرح نہیں ہوتا یعنی تو آپ مذکر بھی نہ سمجھیں تو ہم کیا سمجھیں بتائیں آپ کیا سمجھیں ہم مولد. مولد. ہر کیونکہ آپ نہ مونس کہہ سکتے ہیں سنگل سیکس نہیں تھی نہ مذکر کہہ سکتے ہیں آپ دونوں سیکس تھا مگر دیکھنے میں مونس ہی نظر آئے گا آپ کو مطلب ہوتا ہے تو اللہ یہاں لکھا عالم بیما اللہ زیادہ جانتا تھا اسے کیا, کیا, کیا پیدا کیا, وليس ہرگز مونس کی طرح نہیں ہوتا کیا آپ یہ نہ سمجھ بیٹھے کہ ہو کیونکہ وہ مونس کہہ رہی ہے اس کو وہ مونس کہہ رہی ہیں اللہ ہے اللہ زیادہ جانتا ہے وہ کیا تو مذکر مونس کی طرح نہیں ہوتا یہ دونوں باتیں اللہ نے ان کو بھی بتائی اور ہم سب کو بھی بتائی لیکن پہلے سے پہلے تو ان کو پتا ہی پتہ چلی بات ان کو یہ پتا چلا ان کو بتایا جا رہا ہے جب ان کو یہ بات پتہ چل گئی اور یہ اللہ کی طرف سے آئی تو انہوں نے کہا کہ وہ سَمَّيْتُهَا مَرْيَم مریم اس کا میں نے نام رکھ دیا مریم وَإِنِّي أُعِدُهَا بِكَا دہاب کا بکا وزوری طاہ مین شیت رضیم میں اس کی بے شک میں اس کو یعنی مریم کو پناہ میں دیتی ہوں تیرے ساتھ اور اس کی ضروریت کو من الشیطان رجیم شیطان رجم کی وجہ سے اب آپ دیکھیے کہ مریم علیہ السلام کی جو عمران کی بیوی جو تھی انہوں نے کیا کہا جب ان کو یہ انفارمیشن مل گئی کہ اللہ زیادہ جانتا ہے کہ یہ سے زیادہ کیا ہوا اور موزکر سے کی طرح نہ ہوتا نہیں ہوتا تو انہوں نے یہ کہا کہ میں بے شک پناہ میں دیتی ہوں اس کو کس کو مریم کو اللہ کی شیطان جم کی وجہ سے اور اس کی ذریعت کو کوئی غلط کوئی بات غلط ہے ہنڈر پرسینٹ ہے ذریعت کس سے چلتی ہے زور سے بولیے مزر سے تو کیا وہ کیسے کہہ رہی کہ مریم کی ذریعت مریم کی ضرورت کیسے ہو جائے گی صاحب مریم کی ضرورت کیسے ہوگی قرآن مجید کے اندر یقین کیجئے یہ ضرورت کا لفظ کتنی دفعہ پہلے سمجھے آپ قرآن لکھے اپنے پاس قرآن میں ضوریت لفظ آیا اکتیس دفعہ آیا ہے مذکر کے ساتھ تھرٹی ون ٹائمز مذکر کے ساتھ ضوریت اور ایک ٹائم آیا مریم کے ساتھ تھرٹی ٹو ٹائمز ان ٹوٹل اور اس کی جو جمع کہتے ہیں کہ جمع کا پرولول جو ہوتا ہے وہ فور ٹائمز ٹائمز ہے زوریات فور زوریہ تھرٹی ٹو ٹائمز جس میں ایک دفعہ آیا مریم علیہ السلام کے ساتھ باقی ہمیشہ ہر وقت مذکر کے ساتھ تو ہمیشہ جب مذکر سے زوریت ہوتی ہے مذکر سے جب زوریت چلتی ہے تو انہوں نے یہ کیسے کہا انہوں نے عمران کی بیوی نے کہ میں مریم کو یعنی وہ تو فیمیل ہے اگر فیمیل واحد ہے وہ یونی سیکس ہے اگر وہ صرف واحد فیمیل سیکس ہے ان سے ضوریت نہیں چل سکتی مطلب یہ سمجھے ضروریت کس سے چلتی ہے مرس سے اب وہ کہہ رہی ہے کہ مریم کی ضروریت ہوگی میں زوریت کی مریم کو بھی پناہ میں دیتی ہوں اور مریم کو بھی پناہ میں دیتی ہوں اللہ کی شیطان سے تو ان, ان کو یہ کیسے مانوں کہ ان کی ضروریت ہوگی فیمیل سے کیسے ضروریت ہو نہیں سکتی غلط سیٹ بھی غلط ہے کیونکہ اللہ نے ان کو انفارم کر دیا تھا کیا انفارم کر دیا تھا واللہ اعلم بما وضعات اللہ زیادہ جانتا ہے وہ کیا ہے کیا پیدا ہوا ہے وَلَيْسَ الزَّكَرُ قَلُنْسَا اور ہرگز مذکر مونس کی طرح نہیں ہوتا جس سے وہ سمجھ گئے کہ یہ کوئی کامپلیکیٹڈ ڈویل سیکس ہے جو اللہ تعالیٰ جوڑوا پیدا کر دیتا ہے مذکر مونس کے ساتھ مجھے بظاہر مونس سے زارہ ہے لیکن یہ ڈویل سیکس ہے اور اس لیے ان کی ضروریت بھی ہوگی پھر آگے ضروریت بننا کیسے چل سکتی ہے کیونکہ مذکر ضروریت چلتی ہے مونرس سے ضروریت نہیں چلتی